پڑھ سکے۔ سید محمد دائم شرازی صاحب، اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے۔ مصائب میں مالکوں کی آمد ہوتی ہے، میرا ایمان ہے کہ پاک امام تشریف لاتے ہیں، شاید ان کو وہ نظر آئیں یا ان کی برداشت سے باہر ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ بس پانی پلاؤ۔ اب آپ کے سامنے واجب الاحترام ذاکر اہل بیت ذیشان حیدر صاحب مختصر سا خطاب فرمائیں۔ صلوات بر محمد، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ صلوات پھر پڑھیں، اللہم صل علی محمد۔ ناچا کہ ہاں جو ٹھڑ دے میں اپنی ماں کو دوا کریں دا، نعرہ حیدری، اللہم صل علی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محمد عربی دیدات صلوات۔ الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین محمد عربی ذات صلوات۔ الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین محمد عربی ذات صلوات۔ اللہم صل علی محمد وآلہ وزیرہ وابن امہ وارث علمہ علم الاولین والآخرین امیر المومنین۔ سنی صلوات محمد عربی دی ذات، اللہم صلی اللہ۔ میں پتر مرا سخیدا تے جے کو جان دا کل زمانہ، تو رب رکھے حیدر تے تنڈ اکل، تو میں حیران سیدہ دا جیسی مات بنیا ایک نکتا ہاں، جے بکھرات قرآن تو کفر دا کل مجسمہ ہے، تے میں کل دا کل ایمان، کل ایمان رہ حیدری، اللہم صلی اللہ۔ شاللہ فضل دی عمر دراز ہوئی، تے شبیر دا پاک سالار میں ہاتھ بن کے آیا راز کریں دی، سنے عرض منڈی زردار حضرت دید تک تن قافلے وچ کوئی میں مانگو بیمار ہو کی میں لگڑی اویل چرائے سنگ دیئے اکبر دی خدمتگار،
ਮੌਲਾ ਦਿਨ ਗਾਜ਼ੀ ਅਕਬਰ ਕਹਿੰਦੀ ਸਫਾਰਿਸ਼ ਨੇ ਕਰਨੀ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਸ਼ੀਅਤ ਬਚਾਵਣ ਕਾਣ ਵਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਇਵੇਂ ਜੋ ਗਾਜ਼ੀ ਸਫਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬੇਨ ਦੀ ਸਫਾਰਿਸ਼ ਜੋ ਗਾਜ਼ੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਗਾਜ਼ੀ ਕਹਿੰਦੀ ਸਫਾਰਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਬਿਮਾਰ ਦੀ ਪਿਓ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਆਦੀ ਹੈ ਚਲ ਬਖਤ ਇਕਬਾਲ ਬਲੰਦ ਹੋਵੀ ਤੇ ਵਾਲੀ ਆਲ ਆਬਾਦਾ ਓ ਮੈਂ ਹੱਥ ਬਨ ਕੇ ਆਇਆ ਰਾਜ ਕਰਨ ਦੀਏ ਦਿਲ ਅਕਬਰ ਦਾ ਯਾਦ ਹੱਥ ਨਿਯਤਰੇ ਬੇਣੀ ਨਾਲ ਮੈਂਡੇ ਤੇ ਕਸੂਰ ਕਿਆ ਸੁਗਰਾ ਦਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਾ ਮੈਂ ਤੋੜ ਨਾ ਬਾਬਾ ਏ ਸਾਂਗਾ ਬੈਣ ਬਿਰਾਦ ਅੱਲਾ